پوچھئے کہ کیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, خدا کے دی کا نہ خدا ہر ابتدا کی ابتدا, کرم کی انتہا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, کرے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے, جہاں میں ہر لحاظ سے حسین میں مثال ہے, یہ ہو چکا ہے فیصلہ نہ کوئی دوسرا خدا نہ کوئی دوسرا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے. ہے جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ ہے, یہ پنجتن کی انجمن کا پانچواں چراغ ہے, حسن کا پہلا ہم سفر, علی کا دوسرا افسر, امام تیسرا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, قضا کے بعد پھر مجھے نہیں ہے تو مل گئی پیشان سے عذاب سے مجھے نجات تو مل گئی, سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما, تو میں نے کہہ دیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, حسین سے جو دور ہے وہ سب غموں سے دور ہے, حسین کے جو پاس ہے غم کہاں سے دور ہے, یہ دین جس کی دین ہے جو زندگی کا چین ہے وہ سچا کافیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, وہ جس نے بانگ کر ہوا جلا دیا بجا دیا زمین کو نئی عرش سے بلند مرتبہ دیا, وہ جس نے کائنات کا نظام ہی بدل دیا, کیسا معجزہ حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, کسی کو سنا دیا کسی کو گاشتی سہر دیے, کسی کو بالوں پر کسی کو دے دیے پسر, پکار بندہ پروری لغت میں ہے لکھ کی مدد کا ترجمہ حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے,
شہید کربلا کا غم جسے بلا گوار ہے وہ بد عمل ہے بد نصیب اسی پہ بے شمار ہے ارے یہ دشمن ادا تمہر زلال ہے تم جا پتا چلے گیا حسین نہ پوچھئے کہ کیا حسین سونا سنتے پیو یقیناً کوئی داد کمنٹ سنتے پیو سو مولا تم مست رکھے جتنے ویکھ رہے ہو بعد جتنے ویکھ سن سارے میرے حق کی دعا کرے سو شیر کا سو اللہ ہدایت حسین پر عمل کرو حسینیوں رہیں گے ہم بہشت میں یقین رکھو حسینیوں قبول ہوگی ہر دعا کسی سے کیوں ڈریں بھلا ہمارا واسطہ حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے کرو گے گر مخالفت غم حسین کی جہاں وہ حشر ہو گہ حشر میں کہ الحفیظ الامان جہاں بھی چھپنے جاؤ گے کہیں بھی بچ نہ پاؤ گے کہ ہر جگہ میرا حسین ہے